बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एमिली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम आमीन। चैनल आपका अपना है, अगर आपने इसको ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है मैं आपका बेहद मशकूर हूँ, क्योंकि ये जो प्रोग्रेस है अल्लाह की मेहरबानी से ये आप लोगों के ताउन के साथ यहाँ तक हम पहुँचे। और अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके अलावा अगर आप अपना जायचा बनवाना चाहें, अपने बारे में जानना चाहें, अपने प्यारे रिश्तों के बारे में जानना चाहें, शादी, कारोबार, किसी भी मामले से मुताल्लिक कोई जानकारी लेना चाहें, तो ये नंबर्स जो हैं ये स्क्रीन पर चल रहे हैं। आप इन पे कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है, एक फ़ी है वो पे करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है कंसल्टेशन के लिए वो बुक कर सकते हैं। और इसके अलावा कुरान पाक से रंग, रोशनी और खुशबू से जो भी आपके दीनी दुनियावी मसाइल हैं, रूहानी मसाइल हैं, उनका हल जो है वो भी आप कंसल्टेशन के ज़रिए ले सकते हैं। नाज़रीन, कई दफ़ा ऐसे होता है कि हम किसी कमरे में, किसी हॉल में या किसी जगह के ऊपर जाते हैं, एंटर होते हैं, जहाँ पे पहले से बहुत सारे लोग जो हैं वो मौजूद होते हैं। तो कई बार ऐसे होता है कि मिसाल के तौर पे कमरे में 20 या 25 लोग हैं, उनमें से आपको 2 लोग, 3 लोग या एक बंदा या बंदी कोई ऐसा नजर आएगा कि जिसकी तरफ आप बार-बार देखने पे मजबूर होंगे। और अजीब सी कोई एक मिस्ट्री सी ना, कोई पुरअसरारियत सी उसकी शख्सियत से जुड़ी हुई आपको फील होगी कि इस बंदे में पता नहीं क्या बात है। कभी आपको ऐसा लगेगा कि इसको मैंने पहले कहीं देखा है, फिर आप अपने ज़हन के ऊपर ज़ोर देंगे, याद आएगा नहीं देखा, फिर आपको लगेगा कि अच्छा, यानी आप उसके बारे में कॉन्स्टेंटली ना सोचते रहेंगे। अब दिलचस्प बात यहाँ पे ये है कि ना आपने पहले उसको देखा है, ना आपने पहले कभी उसके साथ मुलाकात की, ना आपकी कभी बात हुई, आपने पहली बार ही उसको देखा है। और 3 तरह के लोग होते हैं बुरूज के हिसाब से, अगर हम देखते हैं कि आप ना अननोइंगली, ना चाहते हुए उनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? ठीक है, वो बुरूज 3 है, मैं आपके साथ ज़िक्र करता हूँ बारी-बारी। अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे यहाँ पे ना रिक्वेस्ट करूँगा कि कई अफ़राद जो हैं वो बड़ी होशियारी और समझदारी का मुज़ाहरा करते हुए ज़ोडिएक साइंस का नाम लिख देते हैं कि जी लोग बस नाम देख लें और उनको समझ आ जाए। उससे जुड़ी हुई जो डिटेल है ना, वो जाननी असल में ज़रूरी होती है। आपको पता होना चाहिए कि जो वीडियो बन रही है या जो वीडियो आपके लिए बना के पेश की गई है, उसका मकसद क्या है। हम पाकिस्तानी कौम ना ज़रूरत से ज़्यादा कई दफ़ा होशियारी और चालाकी लगा के फ़ायदा करते हुए अगले का नुकसान कर देते हैं। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है व्यूज़ आएँ या ना आएँ, मैं तो एजुकेट कर रहा हूँ, ठीक है? मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या चीज़ है। जो समझना चाहते हैं वो समझ लीजिए, और जो नहीं समझना चाहते दे आर मोस्ट वेलकम टू लीव, कोई मसला नहीं है। मगर मसला ये है कि ये काम ना किया करें, आप दूसरों को देखने का मौका दिया करें। अखलाकी तौर पे भी ये वैसे अच्छी चीज़ नहीं है। मैं एक चीज़ जो है कोशिश करता हूँ कि मैं बताऊँ आपको, और आप लोग जो हैं, बहरहाल आप लोग बेहतर समझते हैं, मैं तो आपसे रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ क्योंकि हम फैमिली हैं। अच्छा, अब ये जो बुरूज होते हैं ना, ये 3 है। पहला बुर्ज जो है ना वो होता है बुर्ज अकरब, स्कॉर्पियो जिसको हम कहते हैं, ठीक है? स्कॉर्पियो वाले जो हैं ये बड़े पुरस्रार किस्म के, क्योंकि एक बिच्छू का साइन है और एक शेल के अंदर जो है ऊपर एक शेल होता है, ठीक है जी? और दुम के ज़रिए हमला करता है। मगर ये है कि ये स्कॉर्पियंस जो होते हैं ये बहुत ज़्यादा इनका ना क्या कहते हैं, इनका ऑरा बड़ा ज़बरदस्त होता है। कई दफ़ा अगर इनका ज़ायचे पैदाइश पॉज़िटिव हो ना, जिसमें प्लैनेट्स की वैल्यू पॉज़िटिव हो, तो ये बड़े स्ट्रॉन्ग ऑरा वाले लोग होते हैं। और इनका मसला क्या होता है, इनके अंदर जो सोच चलती है ना, जिसकी वजह से इनके ऊपर पुरस्रारियत तारी हो जाती है, ये बड़े इन्वेस्टिगेटिव माइंड के होते हैं, बड़े इनको शौक होता है हर चीज़ के बारे में जानने का कि ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, मतलब हर चीज़ जो है ना कोशिश करते हैं। और ख़ास तौर पे जो पुरस्रारियत रिलेटेड है ना ज़िंदगी के साथ, ज़िंदगी है तो क्यों है?
اور موت ہے تو پھر موت کیا ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ موت کے بعد کیا ہوگا، اس کے بعد کیا ہوگا، ٹھیک ہے. پھر فزیکل ریلیشنز جو ہیں ان کے بارے میں یہ بہت زیادہ سوچتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد دوسروں کے ساتھ بڑے جذباتی ہو کے کئی دفعہ یہ جڑتے ہیں. اور جو اورا ہے ان کا، اگر میں نے بتایا ہے کہ پازیٹیو ہو ویلیو پلانٹس کی، تو یہ بڑا اچھا اثر ڈالتا ہے دوسرے کے اوپر. اور جو اسکارپیو والے ہیں نا، یہ اگلے لوگوں کو مطلب اگلے لوگ یعنی جو ان سے متاثر ہوتے ہیں نا، وہ ان کی ڈپلومیسی سے نہیں، یعنی ان میں ڈپلومیسی جو ہے وہ نہیں ہوتی اتنی زیادہ. ہاں، یہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ پازیٹیو طریقے سے بات کریں، مگر ان کی بات کو سمجھنا ہر ایک کے لیے جو ہے وہ کوئی آسان بات نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں کر کے اپنے تعلق کا آغاز کرتے ہیں. جب کسی سے ملتے ہیں، اسمال ٹاک، چھوٹی بات چھوٹی بات چھوٹی بات، اس کے بعد پھر یہ اپنے ریلیشن کو بڑھاتے جاتے ہیں. اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کہ یہ دیکھتے ہیں کہ میرے میں اور اس بندے میں کیا چیز کامن ہے، ٹھیک ہے. اپنے ریلیشنز کو جب یہ بڑھا رہے ہوتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ جی واٹ ڈو وی ہیو ان کامن. اس کے بعد یہ پھر اپنی جو ریلیشن شپ ہے ڈیسائیڈ کرتے ہیں بڑھانی ہے یا نہیں بڑھانی. مگر یہ بڑے پراسرار طریقے سے، اگلے بندے کو فیل نہیں ہو رہا ہوتا کہ ان کے ذہن میں چل کیا رہا ہے، ٹھیک ہے. یہ بڑے اس لحاظ سے نیگیٹولی بھی پراسرار ہوتے ہیں اور پازیٹیولی بھی پراسرار ہوتے ہیں، ڈیپینڈنگ اپون دیئر فرسٹ ہاؤس، کہ جہاں پہ آسپیکٹس یا ویلیوز جو ہیں وہ کیا آ رہی ہیں. اور یہ ہے کہ ان کی جو آبزرویشن ہوتی ہے، اگر یہ پہلے گھر میں پازیٹیو ہیں، دوسرے کو آبزرو کرنے کی جو پاور ہے انٹیوشن کے ساتھ، وہ بڑی ہائی ہوتی ہے. اور ان کی جو ہوتی ہے نا، ان کے جو سکلز ہوتے ہیں، یہ جو کنسیو کرتے ہیں کاسموس کی انرجی سے، لوگوں کی پریزنس سے، اور پھر جب ان کی ایک انرجی بلڈ اپ ہوتی ہے اندر، تو یہ انرجی جو ہے یہ ان کو اپنے آپ کو تو لیڈ کرنے کے لیے گائیڈ کرتی ہے، مگر یہ اپنی اس انرجی سے ایک اچھے ٹیم لیڈر بھی جو ہے وہ بن جاتے ہیں. اچھا، دوسرا جو ہے برج، اس کی اب بات کر لیتے ہیں کہ یہ کون سا برج ہے کہ جس سے لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں. وہ برج ہے جدی، انگلش میں جس کو ہم کہتے ہیں کیپریکون. کیپریکون جو ہے بیسیکلی بڑے نا اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، میل ہیں یا فیمیل ہیں، ان کو لوگ کہتے ہیں یہ بڑے ریزرو ہیں، ہوتے بھی ہیں، یعنی بڑے لیا دیے رکھتے ہیں اور بڑے آپ سمجھ لیں کہ کیلکولیٹڈ مووز بنانے والے لوگ ہوتے ہیں. مگر یہ ہوتا ہے کہ ان کا جو تعلق ہوتا ہے نا نئے لوگوں کے ساتھ، یعنی کوئی نیا بندہ ان کی زندگی میں آیا ہے تو اس کے اندر یہ اس طریقے سے بہیو کرتے ہیں کہ اگلا بندہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ بڑے پراسرار سے ہیں. اصل میں ہوتے ہیں یہ بہت زیادہ ڈیسنٹ لوگ ہوتے ہیں، مگر یہ ہے کہ ان کا جو اورا ہے نا، اگر ان کا ذائچے میں پہلا گھر پازیٹیو ہے اور ویلیوز پازیٹیو ہیں، تو ان کا اورا بڑا اسٹرانگ ہوتا ہے. اگلا بندہ جو ہے اگر اس کا ذائچہ یا اس کا انرجی لیول وہ نہیں ہے جو ان کا ہے، تو پھر ان کے ساتھ جو ہے وہ کمپیٹیبلٹی بنانے میں ذرا تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے، مگر یہ کمپیٹیبلٹی بنا لیتے ہیں. یہ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں کہ جو سوچتے ہیں کہ بس اب اس کے ساتھ چلنا ہے تو پھر چلنا ہے. اور یہ جو زوڈیک سائن ہے نا، یہ ذرا آسانی سے ایک دم فرینک نہیں ہوتے کسی کے ساتھ، یہ تھوڑا سا ٹائم لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، تھوڑا سا ٹائم لگاتے ہیں اور آہستہ آہستہ اپنا ریلیشن شپ جو ہے نا یہ ڈیولپ کرتے ہیں. بڑے ڈیپ آبزرور ہوتے ہیں، پراسراریت ان کے اندر بہت زیادہ ہوتی ہے، اور ان کو بھی سمجھنا جو ہے وہ تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ یہ زمین کے ساتھ جڑے بڑے گراؤنڈڈ لوگ ہوتے ہیں. ایٹ ٹائمز گراؤنڈڈ ہوتے ہیں، مطلب ان کے قدم بڑی مضبوطی کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں زمین کے ساتھ، ہے بھی خاکی برج. اچھا، اب ان کا جو یقین ہوتا ہے نا، وہ یہ ہوتا ہے کہ رسپیکٹ یا جو عزت ہے نا وہ کمائی جاتی ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے لیے یہ کوشش کرتے ہیں کہ کوئی کام اس طرح کا کریں کہ جس سے
ان کو اپریسیشن ملے، اور اس کے لیے کسی طرح کی بھی جو محنت ہے یہ کرتے ہیں، کسی بھی طرح کی ریاضت ہے، چاہے وہ روحانیت کی ریاضت ہے، چاہے وہ دنیاوی کاموں کی ریاضت ہے، یہ محنت پسند لوگ ہوتے ہیں. اور ان کو، ان کے ساتھ اگر آپ کا تعلق بن جاتا ہے نا، ان کو سمجھنے میں اپنا ٹائم انویسٹ کریں تو رزلٹ آپ کو ہمیشہ پازیٹیو آئے گا. یہ بڑے پازیٹیو لوگ ہوتے ہیں، اور بڑے، کیا کہنا چاہیے کہ بڑے، جب آپ کا ان کے ساتھ ریلیشن بن جاتا ہے نا، یہ بڑے ٹرانسپیرنٹ ہوتے ہیں. آپ کو مطلب ان سے ڈیسیٹ یعنی بے ایمانی کی امید نہیں رکھنی چاہیے. بڑے ایماندار ہوتے ہیں ریلیشن شپ کے اندر، ایموشنز کے اندر، اور دیگر جو معاملات ہیں ان کے اندر یہ بڑے ایماندار ہوتے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ یہ ہے کہ کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ پہلی نظر میں یہ آپ کو جج کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو کسی صحیح نتیجے پہ ایٹ ٹائمز نہیں پہنچتے، اور اس کا ادراک ان کو ہوتا ہے. ان کی چھٹی حس جو ہے وہ ان کو بتاتی ہے کہ نہیں، میں نے جو اندازہ لگایا نا اس بندے یا بندی کے بارے میں وہ ٹھیک نہیں ہے غالباً، تو مجھے دوبارہ دیکھنا چاہیے. تو یہ دوبارہ آپ کے ساتھ طریقے کے ساتھ نا انٹیکٹ ہوتے ہیں، پھر آپ کو آبزرو کرتے ہیں، ڈیپ آبزرورز ہوتے ہیں یہ. پھر اس کے بعد 1 2 3 ملاقاتوں کے بعد یہ آپ کے ساتھ اگر یہ ہو جاتا ہے نا، مطلب ایز آؤٹ کر جاتے ہیں، پھر یہ آپ کے ساتھ اپنا جو بھی ریلیشن شپ ہے اس کے اندر یہ بہتری لے کے آنا شروع کر دیتے ہیں. مگر یہ ہے کہ قدرت نے ان کے اندر جو ہے پراسراریت جو ہے وہ کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے. یعنی یہ ہر چیز کو ایک ایسے اینگل سے دیکھتے ہیں کہ عام آدمی شاید اس کو اس اینگل سے نہ دیکھتا ہو. ان کا جو پرسپیکٹو ہے ٹورڈز لائف، ٹورڈز پیپل، ٹورڈز اینی پروجیکٹ، کسی بھی کام کو لے کے ان کا ایک ڈفرینٹ اینگل ہوتا ہے. اچھا، اس کے بعد آ جاتا ہے جی ایکویریس. تیسرا جو برج ہے وہ آ جاتا ہے برج دلو. ایکویریس جو ہے، ایکویرینس جو ہیں ان کے لیے میں نے پہلے کافی ساری ہم نے ویڈیوز کی ہیں. ان کا جو ہے معاملہ یہ ہوتا ہے کہ یہ کسی سے اگر علیحدہ ہونا چاہیں نا تو علیحدہ ہو جاتے ہیں بڑے آرام سے. اور اس معاملے میں ان کی جو شہرت ہے نا وہ بہت زیادہ اچھی نہیں ہے. تعلق بناتے ہیں مگر ان کو کوئی ایک چیز نظر آئے یہ فوراً سے پہلے علیحدہ ہو جاتے ہیں. اور جس طرح ایک ہوتا نا، ایک پرندہ اڑ رہا ہے، وہ اس نے نیچے دیکھا ہے کہ غذا یا کوئی چیز یا اس کے مطلب کی کوئی چیز اگر ہے یا نہیں ہے، اگر ہے تو وہ ڈائیو کرے گا، اگر نہیں ہے تو وہ اپنی پرواز کو برقرار رکھے گا. یعنی ان کا جو ہوتا ہے نا تائرانہ نگاہ ڈالنا، وہ ان کو کئی دفعہ بہت سارے نیگیٹو سرکمسٹانسز سے اللہ کے حکم سے بچا لیتا ہے. اور کئی دفعہ جو ہے یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں بڑے نقصان سے اپنی اس عادت کی وجہ سے یا اپنی اس گاڈ گفٹڈ جو صلاحیت ہے اس کی وجہ سے بچ جاتے ہیں اور اپنے جذبات کو یہ چھپا لیتے ہیں. یعنی آپ اکٹھے رہ رہے ہیں ایک فیملی میں، اگر آپ میں ایک ایکویریس ہے تو آپ کو بہت دھیان سے رہنا چاہیے، اس کے ایموشنز کا بہت ڈیپ طریقے سے دھیان کرنا چاہیے، کیونکہ ایکویریس جو ہے وہ اپنے جذبات کو، وہ فلم تھی پتہ نہیں انڈیا کی، درد نام تھا اس کا، تو اس کے اندر ایک گانا تھا کہ درد سینے میں چھپا لیتے ہیں. تو یہ لوگ جو ہیں ان کے اندر درد بھی ہوگا نا تو چہرے پہ ان کے مسکراہٹ ہوگی. تو ان کو سمجھنا ضروری ہے، ان کو ہرٹ بھی نہیں کرنا چاہیے، مطلب ایکویرینس ویسے ہی کسی کو بھی نہیں کرنا چاہیے. تو ایکویرینس جو ہیں یہ بڑے اسکلڈ ہوتے ہیں، یہ بڑے کاریگر ہوتے ہیں اس کام میں. اور کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، ایک تعلق سے ایک دم سائڈ پہ بیٹھے ہوتے ہیں اور آپ حیران ہو جاتے ہیں کیونکہ یہ دیکھتے ہیں، اور یہ ریپڈ، کیونکہ یہ ہوتے بڑے پروگریسو ہیں، فاسٹ موونگ ہیں. بہتا ہوا پانی ہے نا، یہ بہتا ہوا پانی رکتا کہاں ہے، تو یہ نکل جاتے ہیں. بہرحال اس کے بعد یہ ہے کہ ان کے اندر نا اچھی چیز یہ اللہ تعالیٰ نے ڈالی ہوتی ہے کہ یہ سینس کر لیتے ہیں کہ یہ انڈر پریویلیجڈ ہے، یعنی اس چیز کا خیال نہیں رکھا گیا. یہ اس چیز کو لے کے چلنا شروع کر دیتے ہیں کہ جو لوگ ہیں نا، جو دبے ہوئے ہیں، گھٹے ہوئے ہیں، ان کو اس چیز کی سینس بہت جلدی آتی ہے. یہ ایون آپ سمجھ لیجئے پرندوں کے ساتھ، جانوروں کے ساتھ
हमदर्दी का सलूक करने वाले लोग होते हैं। और इनको जो अल्लाह ताला सलाहियत अता करता है, वो इनकी जो हसासियत है वो बहुत ज्यादा होती है मुआशरे को लेके, मुआशरे में जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको लेके, अपनी प्रॉब्लम्स को लेके। मगर अपनी प्रॉब्लम्स जो हैं ये दूसरों के ऊपर जाहिर नहीं करते, उसके ऊपर पुरस्रार तरीके से लिबादा एक जो है, मतलब आई एम नॉट सेइंग इट इन अ नेगेटिव वे, मतलब ये मेरी वजह से दूसरा बंदा तंग ना हो, ये अपनी तकलीफ को इसलिए छुपा लेते हैं। लोग इनके बारे में ये सोचते हैं, और लोग सोचते हैं इनके बारे में अक्सर कि इतनी मतलब ये है तकलीफ जो है लोगों को जब पता चलता तो है ना, जाहिर है, फिर लोग ये सोचते हैं कि इतनी ईमानदारी क्यों है इनके अंदर। मतलब ये है कि इस हद तक ये पॉजिटिव हैं, इस हद तक ये है केयरिंग है कि हमें तकलीफ इन्होंने नहीं पहुंचाई, इन्होंने हमें नहीं बताया, मगर ये है कि इन्होंने अपनी तकलीफ जो है वो छुपा ली है। और दूसरा ये है कि दूसरों को आईना दिखाने में ना ये लोग कभी पहल नहीं करते, बल्कि करते नहीं है कि जी ये हैं आप, ऐसे कभी भी नहीं बताते। अपना जो तकलीफ है, अपनी जो मुसीबत है, वो वेंट आउट कर लेंगे और तरीके से, रो लेंगे, अल्लाह ताला से बात कर लेंगे, स्पिरिचुअली स्ट्रांग होने की कोशिश करेंगे। मगर ये कि दूसरों को जज करना इनको ना बहुत मुश्किल है, आम बंदा इनको नहीं समझ सकता। ये 3 बुरूज हैं। आपका अगर इन 3 बुरूज में से किसी के साथ ताल्लुक है तो बताइए, मैंने रीडिंग ठीक दी है। अगर कोई कमी कोताही रह गई है तो मुझे तब भी बताइए कमेंट सेक्शन में। मुझे आपके कमेंट्स का शिद्दत से इंतजार रहता है, क्योंकि आपके कमेंट्स जो है ना वो मुझे नए नए टॉपिक्स भी आप सजेस्ट कर सकते हैं, काम को बेहतर करने में जो है आपके कमेंट्स जो है वो मदद करते हैं। उम्मीद तो मुझे यही है कि अच्छा लगा होगा आपको ये वीडियो। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।